فرسٹ ایئر میں تو میری دو سپلیمنٹریاں آئی تھی. مائی انٹرسٹ واز سنگنگ، مائی انٹرسٹ واز فوڈ. وہ بنس روڈ کے ریسٹوراں، وہ دودھ ملائی کے مرتبان، وہ کلفی کھیر کباب اور نان تھے سب بیماری کے سامان. او بابو ہو جانا فٹ پاتھ پر، بندر روڈ سے کی ماڑی میری چلی رے گھوڑا گاڑی. او بابو ہو جانا فٹ پاتھ پر. سینٹ جوزف کالج کے سامنے جا کے کھڑے ہو جاتے تھے، وہ میرے دوست کہتے تھے او اشرف دیکھو خوبصورت لڑکی آ رہی ہے گانا گا. آ جا میں ہوں پیار تیرا. تھپڑ بھی کھائے مجوسی اور میرے بال ہوتے تھے وحید مراد کی طرح. چال تھی دلیپ کمار کی، اونٹ مار کا صابن کے ساتھ سر دھوتے.